अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि हमारे तमाम बहन भाई देखने वाले खैर वफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है, आप सब बहन भाइयों की दुआ से। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज 10वां रोज़ा है और सहरी करके हम सो गए थे। अभी थोड़ी देर पहले उठे हैं। एक अम्मा जी आई हुई है, बेवा अम्मा जी। तो उस बेवा अम्मा जी को जो है ना फिर कैश देते हैं, जो कैश की सूरत में हमने देने हैं ज़कात के, फिदिया के, जो हमारी माँ बहनों ने भेजे हैं, हमारे भाइयों ने भेजे हैं। अल्लाह ताला सबके मालो जान में बरकत अता फरमाए। रुजीना सिस्टर, रजिया सिस्टर, उन्होंने कुछ फिदिये के भेजे थे, कुछ ज़कात के, और हमारी एक सिस्टर हैं नवीदा सुहेल, उनके भी हैं कुछ ज़कात के। तो वो हमने कैश की सूरत में देने हैं, किसी को 5, किसी को 10 और किसी को हमने 25 भी दिए हैं, उनकी जो ज़रूरत है वो देखकर। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हूँ कि आप भी ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आप सब अल्लाह ताला का शुक्र है, जितने भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कम है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह ताला का। जिन बहन भाइयों ने राशन भिजवाए थे तो उस हिसाब से हमने राशन बनवाए थे। अल्लाह ताला सबके मालो जान में बरकत अता फरमाए। हमारी सिस्टर सलमा सिस्टर, जफर भाई हैं, याया भाई की चैरिटी ग्रुप में से काफ़ी हमारे बहन भाई हैं। रुजीना सिस्टर हैं, रजिया सिस्टर और नवीदा सुहेल, और हमारे भाई भी हैं काफ़ी सारे जिन्होंने इसमें हिस्सा शामिल किया है। और यासीन अंकल हैं, शहद भाई, जहद भाई, अल्लाह ताला उन सब के मालो जान में बरकत अता फरमाए। और हमारी सिस्टर शाजिया फारूक सिस्टर, उसने राशन भिजवाए थे। और कुछ वाटर पम्प भी हैं, वो कुछ लग गए हैं, कुछ जो है ना अभी लग रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मेहनत हम अपनी जारी रखेंगे। बस दुआ में याद रखना है, अगर और कोई बहन भाई इसमें शामिल होना चाहे, राशन भिजवाना चाहे, तो अभी अम्मा जी से चल के मिलते हैं, उन्हें देते हैं, और उसके बाद जो है फिर हम चलेंगे अपने वर्क पे, फील्ड वर्क में। आज जो है ना, आज जो हम वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह वो सब बहन भाइयों को पसंद आएगा इंशाल्लाह हमारे साथ रहना है। जी अम्मा जी है बेचारी, और आज मेरे ख्याल में तीसरी चौथी बार आई है। जी हाँ, पहले हम मिले नहीं है, हमारा काम तो ज्यादा फील्ड में होता है। तो आज अम्मा जी को हम मिल गए हैं, और ये कुछ कैश है, चलें ये ले जाए। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। एक दिन में पैसे ते उन्होंने हक है, दुआ करा ढेर सारी। ये जो फिदिये के भेजे थे रुजीना और रजिया सिस्टर ने, मोहम्मद मुनव्वर मलिक और इशफाक भाई, और ये अम्मा जी बेवा है, बेवा अम्मा जी है, तो अम्मा जी को दे दिया पैसे। चलो दुआएं याद रखो अम्मा जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला उनका देना कबूल फरमाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है मां? क्या हाल है मेरे बहनी? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? तो जी हम पहुंच चुके हैं कारी साहब के घर। कुछ दिन पहले हम यहाँ पे आए थे, तो बेचारे काफ़ी परेशान थे, और इनकी माहाना जो तनख्वाह है ना वो 5000 रुपये है। तो आज के दौर में सुन के जो है ना बड़ी हैरानगी हुई हमें कि 5000 माहाना तनख्वाह से क्या बनता है इस दौर में। और 5000 की माहाना जो है ना, इनकी बच्ची की दवाई आ रही है, जो बेचारे पट्टों की मरीज़ है और डिसेबल हो चुकी है, 4 पे पर बैठी है। तो अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। तो फिर जो है ना हम इनके पास आए हैं कुछ रकम देने के लिए इन्हें। ये हमारे भाई हैं जी मोहम्मद इशफाक मलिक, अल्लाह ताला उनके मालो जान में बरकत अता फरमाए। ये फिदिया के हैं, जो रोज़े नहीं रख सकते, कफ़ारा भी कहते हैं, फिदिया भी कहते हैं। तो वो हम रकम इस कारी साहब को देते हैं। ये 15000 रुपये हम दे रहे हैं इस कारी साहब को। चले कुछ इनकी जो है ना ईदी भी है, ऐसे समझें, और कुछ आसानी हो जाएगी। कारी साहब ये गिनती कर लें, गिनती कर लें। ये 15000 रुपये है। बस दुआ करनी है हमारी सिस्टर रुजीना सिस्टर, रजिया सिस्टर और मोहम्मद इशफाक, उनको दो में याद रखना है इंशाअल्लाह। अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए, अजर अज़ीम अता फरमाए। अल्लाह पाक रहम करे नबी पाक के सदके। अल्लाह ताला उनका देना कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमारी मेहनत को कबूल फरमाए। तो अब चलते हैं जी आगे, अल्लाह खैर करे, फिर मिलते हैं। ठीक है, हम इस भाई के घर पे गए। ये आज सुबह गया और परसों वाले दिन कल भी गया था। कल परसों हम मिले नहीं थे। आज इनसे मुलाकात हुई मेरे घर पे, और इसने कहा कि आप जो है ना मेरे घर का विज़िट करें। और काफ़ी जो है ना ये बेचारे परेशान लग रहे थे,
تو کافی جو ہے نا مجھے اصرار کیا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، اور کافی سال ہو گئے ہیں ہم نے عید پہ کوئی سوٹ وغیرہ شوز وغیرہ بھی نیو نہیں لیا، کوئی ہمیں دے دیتا ہے تو پہن لیتے ہیں، اور میرے گھر کے حالات جو ہے نا بہت زیادہ خراب ہے۔ تو پھر میں نے اس بھائی سے کہا کہ ہم کوشش کرتے ہیں آج آپ کے گھر کا چکر لگاتے ہیں۔ تو جب ہمیں ٹائم ملا ہم اس کے گھر پہ گئے، یہ ہمیں ملا نہیں، ان کے بچے ہمیں ملے، ہم نے گھر کا وزٹ کیا، باقی یہ بیچارے مستحق ہیں اور ان کے گھر کے حالات جو ہیں وہ ہم نے دیکھے اور کافی دکھ ہوا ہمیں۔ لیکن ان کی وائف بیٹھی تھی، ان کے بچے ملے، اس نے کہا کہ ہم جو ہے نا ویڈیو نہیں بنانا چاہتے، تو ہم نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے چلیں، کیونکہ ہم خود تو نہیں کر رہے، ہم نے تو ثبوت دینا ہوتا ہے، ویڈیو بنانی ہوتی ہے۔ تو پھر ہم وہاں سے چلے آئے، تو راستے میں یہ بھائی ہمیں مل گیا ہے، تو اس بھائی کو ہم دے دیتے ہیں کچھ کیش، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ تو یہ ہمارے بھائی اشفاق ہیں یو کے سے، جو فدیہ کے انہوں نے بھجوائے تھے، تو اس بھائی کو ہم کچھ دے رہے ہیں۔ یہ بھائی دعا کرنی ہے انشاءاللہ اللہ درے تاری مہربانی سے شکریہ، کہیں والے سارے کو ولا انشاءاللہ ضرور چکر انشاءاللہ زندگی باقی تا ولا چکر لے اسوں قسمت چوشتا۔ اگر 1 منٹ یہ لیٹ ہو جاتے تو ہم نکل گئے ہوتے، چلیں ان کی قسمت میں کچھ تھا تو انہیں مل گیا، ٹھیک ہے، دو میں یاد رکھنا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے شاید؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ خوش رکھے، سلامت رکھے، آباد رکھے۔ تو ہم پہنچ گئے تھے اور یہ گھر پہ نہیں تھا، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اسے میرے خیال میں دوائی لینے کے لیے لے گئے تھے۔ طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ اسے لے گئے تھے دوائی لینے کے لیے۔ ہاں تو ہم چلے گئے تھے، تھوڑا کام تھا ہمیں، اسے یہیں پہ بٹھا دیا تھا، اور یہ راشن وغیرہ ہم لے آئے ہیں جی، آپ دیکھ سکتے ہیں، جو ہمارے سسٹر محض سسٹر انہوں نے یہ بھجوایا ہے، یہ ان کی طرف سے آیا تھا شہد، ہمیں دعا خرچہ ڈھیر سارے۔ اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین، اللہم آمین اللہم آمین ثم آمین، ماشاءاللہ۔ اور یہ شہد کا گھر ہے، یہ سامنے جو نظر آ رہی ہے، کوئی دیوار وغیرہ نہیں ہے۔ ہاں جی آپ دیکھ سکتے اور ہیں، یہ بڑا ایک ہی کمرہ ہے، جی وہ بھی اور وہ بھی حالت جو ہے نا اس کی خراب ہے، یہ دیکھیں، کافی جو ہے نا وہ سیدھا حالت میں ہے، یہ سائڈ چھت جو ہے نا اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جگہ جگہ سے جو ہے نا یہ وہ پھٹی ہوئی ہے، سوراخ ہو چکے ہیں اور نیچے گری ہوئی ہے، اور اس کی پتلے وغیرہ جو ہے نا وہ بھی گل سڑ چکی ہے، گل سڑ چکی ہے، اور بڑا بڑا بیٹا یہی ہے ہاں، ان شہد۔ بیچاروں کو کمرے کی ضرورت ہے، اور باہر سے بھی ان کی حالت جو ہے نا کمرے کی خراب ہے، وہ میں نے پہلے بھی دکھائی تھی، پیچھے سے بالکل جو ہے نا وہ اس کی اٹ وغیرہ گل سڑ چکی ہے، ہاں گل سڑ چکی تو ان بیچاروں کو کمرے کی ضرورت ہے، اگر کوئی بہن بھائی ان کو دینا چاہے تو بیچارے حقدار ہیں، ضرورت مند ہیں، 4 دیواری کی بھی ضرورت ہے اور کمرے کی بھی ضرورت ہے۔ بھی ضرورت ہے، اور اس جگہ پہ بیٹھے ہیں، یہ جگہ اپنی نہیں ہے، یہ جو نا زمین کسی اور کی ہے، اور کسی نے دی ہے ان کو، اس کے نام کروا دیا ہے۔ چلے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے۔ یہ آپ کے سوٹ کے پیسے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ہاں سوٹ، ہاں سوٹ کے پیسے ہیں، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں جی ان کے گھر کی حالت، ہاں جی۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، بس دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے، ان کی پوری فیملی کے لیے، فیملی کے لیے، ٹھیک ہے، اللہم ان کے لیے آمین ثم دعا آمین۔ ڈھیر ساری کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آ جائیں پھر، نا وہ گھر کا کام، پہلے دوائی لینے گئی تھی، جب واپس آئی تو پھر وہ کسی کے گھر کا کام کرتی ہے، وہ بیچاری ادھر چلی گئی۔ چلے آ جائیں پھر، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے۔ ہاں دو چیز یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اماں جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ہم پہنچ چکے ہیں جی اماں جی کے پاس، اور اماں جی سالن بنا رہی ہے، کیونکہ افطاری کا ٹائم جو ہے نا وہ قریب ہے، افطاری کی تیاری ہو رہی ہے، تو اماں جی کے پاس ہم پہنچے، اور یہ 10,000 روپے ہمارے بھائی اشفاق ملک کی طرف سے یو کے سے ہیں، روزینہ سے سر، رضیہ سے سر، انہوں نے جو کفارے کے بھیجے تھے، اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین، اللہ تعالیٰ ان کا دینا قبول فرمائے، بس ان کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ روزینہ سسٹر، رضیہ سسٹر
اور بھائی محمد اشفاق ملک. آمین. اللہم آمین ثم آمین. بس دو میں یاد رکھنا ہے, آ جائیں جی پھر. اور یہ اماں جی کا کمرہ ہے, ایک ہی چارپائی اور سائڈ میں یہ برتن وغیرہ بیچارے رکھے ہوئے سامان وغیرہ. ہاں جی, اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے. ٹھیک ہے اماں جی, دعائیں دو میں یاد یاد رکھنا رکھنا ہے. آمین آمین. جی تو اب ہم پہنچے ہیں ایک دادی اماں کے پاس, اور یہ بیچاری کافی تکلیف میں ہے, بیمار ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت کامل عاجل عطا فرمائے. تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے, دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جلدی صحت دے, یہ بیچارے ٹھیک ہو جائے. تو ایک تو دل کی مریضہ ہے, دل کا مسئلہ ہے, اور اب جو ہے نا بخار ہے کافی تیز, اور سانس کا بھی کافی مسئلہ بنا ہوا ہے بیچاری کا. تو اس لیے ہم ان کے پاس پہنچے ہیں, تو ان کو جو ہے نا کچھ خرچہ دیتے ہیں تاکہ کچھ یہ اپنا علاج کروا پائے. اماں جی یہ 5000 روپے ہیں. ہمارے بھائی ہے اشفاق ملک, ان کے لیے دعا کرنی ہے. روزینہ سسر اور رضیہ سسر, ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. آمین آمین. اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین. ہاں یہ فدیہ کے ہیں, کفارہ کے, روزینہ سسر اور رضیہ سسر نے بھجوائے ہیں بھائی اشفاق ملک کے کفارہ کے. اللہم آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ان کا دینا قبول فرمائے.